بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. جزا الله عنا محمدا ما هو أهله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. سامعين كرام، یہ ایک نہایت مفید اور مجرب عمل لے کر آیا ہوں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ غائبی مدد حاصل ہوگی، رزق دروازے ایسے کھلیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے. امیر دولت مند امارت کے لیے، امیر ہونے کے لیے، دولت مندی کے لیے، غنی ہونے کے لیے یہ عمل جو ہے یہ نہایت مفید اور مجرب ہے انشاءاللہ العزیز. اس عمل پر جو ہے عمل کرنے والا جو ہے ساری زندگی جو ہے وہ غربت اور محتاجی سے جو ہے محفوظ رہے گا. جو اس عمل کو کرے گا، اس پر مداومت کرے گا، انشاءاللہ العزیز کبھی بھی مالی طور پر محتاج نہ ہوگا، غربت اور افلاس جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. آپ حیران رہ جائیں گے جب ہر طرف سے آپ پر دنیا کی بارش ہونے لگے گی، رزق کی بارش ہوگی، دولت کی بارش ہوگی، دنیا آپ کی طرف آئے گی، عزت ملے گی، آبرو ملے گی انشاءاللہ العزیز. کیسی کشادگی ملے گی، ایسا رزق ملے گا، ایسی دنیا ملے گی جہاں سے امید بھی نہ ہوگی. تو اس کے لیے سورۃ فاتحہ ہے، یہ صرف 4 دن کا عمل ہے، صرف 4 دن کا عمل ہے. تو انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کے ساتھ اس کے بعد جو ہے اپنے رزق میں ایسی فراغت دیکھیں گے، ایسی کشادگی دیکھیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ سورۃ فاتحہ جو ہے 41 روز جو ہے وہ پڑھی جائے، اس کا ایک چلہ نکالا جائے، 1.25 لاکھ دفعہ پڑھا جائے. لیکن یہ میں آپ کے ایک مختصر عمل بتا رہا ہوں، صرف 4 دن کا عمل ہے. تو اس عمل کو آپ کر دیکھیں انشاءاللہ العزیز، رزق تمام مسائل حل ہو جائیں گے. ایسی جگہ سے رزق ملے گا، ایسی جگہ سے دولت عطا ہوگی، ایسے ایسے طریقوں سے جو ہے آپ پر دنیا نچھاور ہوگی کہ آپ حیران رہ جائیں گے. آپ نے یہ کرنا ہے کہ 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنی ہے، اور ہر نماز کے بعد جو ہے 40 مرتبہ جو ہے آپ نے سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے. ہر نماز کے بعد 40 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، اول آخر جو ہے 11 11 مرتبہ جو ہے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے. کوشش کریں جو درود پاک نماز کے اندر پڑھتے ہیں، درود ابراہیم وہ پڑھیں، ورنہ جو بھی آپ درود پاک پڑھنا چاہتے ہیں آپ وہ پڑھ لیں. تو 4 دن جو ہے آپ نے ہر نماز کے بعد 40 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے. اس کے بعد جو ہے یعنی کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے جو ہے خیرات کرنی ہے، کھانا پکا کر غریبوں میں تقسیم کرے، یا اپنے محلے میں تقسیم کرے، یا جو قرآن پاک پڑھنے والے طلبہ ہیں ان کو کھانا کھلائے. اس کے بعد جو ہے جب 4 دن مکمل ہو جائیں، تو اس کے بعد ہر نماز کے بعد روزانہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 10 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے. اور جب سورۃ فاتحہ پڑھے تو اس کے بعد پھر یہ دعا کرنی ہے 3 دفعہ، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغنی بفضلک عمن سواک. یہ نہایت ہی مشہور دعا ہے، مسنون دعا ہے. آپ جو بھی بک لیں مسنون دعاؤں کی، انشاءاللہ العزیز یہ دعا آپ کو وہاں ملے گی. آپ اس دعا کو اچھی طرح یاد کر لیں، کسی عالم سے پوچھ لیں، کہیں سے بھی دعا اس دعا کو پوچھ کر آپ یاد کر سکتے ہیں. تو یہ دعا جو ہے نہایت ہی مشہور دعا ہے اور مسنون دعا ہے، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغنی بفضلک عمن سواک. تو اس دعا کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے. تو انشاءاللہ العزیز اس عمل پر مداومت کرتے رہیں گے انشاءاللہ العزیز، ایسے ایسے طریقے سے مال و دولت ملے گی، مالی برکات ملے گی کہ آپ حیران رہ جائیں گے. تو یہ نہایت ہی مفید اور مجرب عمل ہے، اس پر عمل کریں. ہر جو ہے جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے تو اس کو جو ہے اس کی اجازت ہے، ہر خاص و عام کو جو ہے اس ویڈیو کی یعنی کہ جو دیکھ رہا ہے
जिसने भी इस वीडियो को देखा है यानी कि उसको जो है इस वजीफे की इजाज़त है, हर कोई इस वजीफे को कर सकता है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि जो बेचारे गुरबत और तंगी तंगदस्ती में पिस रहे हैं, मोहताजी मोहताजी में जगड़े हुए हैं, तो उनको उससे निजात मिले, कुशादगी के दरवाज़े खुलें, अल्लाह ताला उन पर फजल फरमाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जो है रिज़्क़ तंगदस्तियों से सबको महफूज फरमाए, तंगदस्तियों को दूर फरमाए और फराग दस्ती अता फरमाए, कुशादगी रिज़्क़ अता फरमाए, वो से रिज़्क़ अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।